السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ شیخوپورہ سے ہمارے بیروچی طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق ریسکیو 1122 شیخوپورہ کا ایک اور اہم اعزاز اپنے نام۔ ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی کمیونٹی ایمرجنسی سے ریسپانس کی ٹیم نے قومی سطح پر ہونے والے دوسرے ریس چیلنج میں تیسری پوزیشن حاصل کی۔ جیتنے والی ٹیموں کے اعزاز میں پنجاب گورنر ہاؤس میں ایک پروقار تقریب کا اہتمام کیا گیا، جس کے مہمان خصوصی گورنر پنجاب چودھری سرور، بیگم چودھری سرور اور ڈائریکٹر جنرل پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 ڈاکٹر رضوان نصیر تھے۔ تقریب میں مہمان خصوصی نے جیتنے والی ٹیموں کو انعامات سے نوازا۔ پنجاب ایمرجنسی سروس ریسکیو 1122 اکیڈمی ٹھوکر نیاز بیگ میں نیشنل ریسکیو چیلنج کا انعقاد کیا گیا، جس میں ملک بھر سے 39 ٹیموں نے حصہ لیا، جن میں بہاڑی کی کمیونٹی ایمرجنسی ریسپانس ٹیم نے پہلی، لیا کی دوسری اور ریسکیو 1122 شیخوپورہ کی کمیونٹی ایمرجنسی ریسپانس ٹیم نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ ڈسٹرکٹ ایمرجنسی آفیسر انجینئر رانا اعجاز احمد نے گورنر پنجاب چودھری سرور سے ریسکیو چیلنج میں بہترین کارکردگی کی ٹرافی بھی حاصل کی۔